प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको हजरत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के बारे में एक ऐसा वाकया सुनाने जा रहे हैं जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और हमें उम्मीद है आपको इस वाकये से इबरत भी हासिल होगी। दोस्तों, हजरत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने अपना मुस्तकिल ठिकाना तो सेवन शरीफ में रखा हुआ था, लेकिन इस्लाम की तबलीग करने और लोगों को राह हिदायत देने के लिए आप इर्द गिर्द के देहात में तशरीफ ले जाते थे। आपने ये मामूल बना रखा था कि आप जहाँ भी जाते वहाँ के कुछ लोगों को इकट्ठा करके एक खताब सा फरमाया करते थे, फिर उनको दावते दीन देते थे। आप रहमतुल्लाह अलैह का खिताब लोगों के दिलों पर असर करता था। दोस्तों, ये खिताब सुनकर बहुत से लोग दीन इस्लाम में दाखिल हुए थे। बहुत लोगों ने बुराइयों और गुनाहों से ताइब होकर नेकी और भलाई के रास्ते पर चलने का तहैया कर लिया था। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा का वाकया है कि हजरत लाल शहबाज कलंदर सेवन शरीफ से चंद किलोमीटर के फासले पर वाकया एक गांव में तशरीफ ले गए। उस गांव के लोग गुनाहों की दलदल में फंसे हुए थे। वो लोग राह हक से भटके हुए थे। उन्होंने दीन से मुकम्मल सरकशी इख्तियार की हुई थी। वो अल्लाह ताला और उसके प्यारे रसूल के अहकामात की खिलाफवर्जी करते थे। दोस्तों, इन हालात में जरूरी था कि आप रहमतुल्लाह अलैह उनके इलाके में जाकर तबलीग करते और उनको दीन इस्लाम का सबक सिखाते ताकि वो गुनाहों से मुंह मोड़कर नेकी और भलाई की तरफ आ जाएं। चुनाचे इस मकसद की खातिर आप उस गंदे लोगों के गांव में तशरीफ ले गए। दोस्तों, आप रहमतुल्लाह अलैह की आमद से पहले भी बहुत से नेक लोगों ने उस गांव में आकर उन गांव वालों को नेकी की तरफ बुलाया था, मगर उन नाफरमान लोगों के दिलों पर किसी की वाज़ो नसीहत का कोई भी असर नहीं हुआ, बल्कि वो उन बुजुर्ग हस्तियों को तकलीफ पहुंचाकर गांव से निकाल दिया करते थे। दोस्तों, ऐसे सरकश और बागी किस्म के लोगों को समझाने की खातिर आप लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह उनके गांव तशरीफ ले गए, मगर उन लोगों ने आपकी बात पर ध्यान नहीं दिया और आपको वापस चले जाना पड़ा। दोस्तों, आपने हर मुमकिन तरीके से गांव वालों को समझाने की कोशिश की। प्यार, मोहब्बत, इखलाको मरवत, नरमी और खुशगुफ्तारी गर्ज आपने हर तदबीर आजमा ली, मगर उन सरकश लोगों पर जरा भी असर नहीं हुआ। आप बार बार जाकर उनको समझाते रहे, उनको राह हक की तरफ बुलाते रहे। उन लोगों ने बिल्कुल भी परवाह नहीं की, और जब हजरत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने हर तरह से उनको दावत देकर देख लिया, लेकिन फिर भी कुछ नतीजा नहीं निकला, तो एक दिन आप गुस्से में आ गए। अल्लाह ताला की बारगाह में उन भटके हुए लोगों के लिए दरख्वास्त की, या अल्लाह, या तो ये राह रास्त पर आ जाएं, या फिर इनके साथ वो मामला कर दे जो तू अपने हक में बेहतर समझता है। दोस्तों, अभी चंद रातें ही गुजरी थी कि आपको बताया गया कि इस गांव में जो लोग अल्लाह ताला और उसके रसूल पर ईमान लाए हैं और शरीयत की पाबंदी करते हैं और अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल करते हैं, वो अपने घरों से बाहर निकल आएं। चुनाचा ख्वाब के इशारे के मुताबिक हजरत लाल शहबाज कलंदर ने उस गांव में जाकर ऐलान आम करवा दिया कि जो लोग अल्लाह ताला और उसके रसूल पर ईमान रखते हैं और भलाई के काम करते हैं, बुराई से रोकते हैं, वो सूरज गरूब होने से पहले पहले अपने घरों से बाहर निकल आएं। दोस्तों, इस ऐलान के सुनते ही जो अहले ईमान थे और आप रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद बन चुके थे, उन्हें आपकी बात पर पूरा पूरा यकीन था। वो लोग सूरज गरूब होने से पहले अपने घरों से बाहर निकल आए, लेकिन वो शरारती किस्म के लोग जो गुनाहों की दलदल में बुरी तरह फंस चुके थे, वो आपकी इस बात को मजाक समझ रहे थे और वो दूसरे लोगों का मजाक उड़ाने लगे और कहने लगे, बड़े अल्लाह वाले बने फिरते हो, ऐसा वैसा कुछ नहीं होगा, जाओ अपने घरों में आराम करो, ऐसा भी कौन सा अजाब है जो तुम पर नाज़िल हो जाएगा। ये सब मुज़क्का खेज बातें हैं। दोस्तों, वो लोग किसी खुशफहमी में मुब्तला होकर आपस में एक दूसरे से कह रहे थे कि कुछ भी नहीं होगा, ये सारे ड्रामे किए जा रहे हैं।
दोस्तों ताहम मानने वाले लोगों ने लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के कहने के मुताबिक अमल किया और उनकी पैरवी इख्तियार की। दोस्तों इसी तरह ये लोग बड़े गुनाहों में मुब्तला थे कि आखिर रात का आखिरी पहर शुरू हो गया। शरपसंद लोग अपने अपने घरों को चले गए और वो जाकर सो गए। अभी आधी रात भी गुजरी थी कि अचानक ज़ल्ज़ले के जबरदस्त झटके आना शुरू हो गए। सोए हुए लोग बड़बड़ा कर उठ बैठे। उन्होंने घरों से बाहर निकलने की पूरी कोशिश की, लेकिन उन्हें घरों से बाहर निकलने की मोहलत तक नहीं मिल सकी। दोस्तों उनके घर उल्ट गए, उनकी बस्ती पूरी की पूरी उलट गई। वो सब लोग अपने घरों में दबकर मर गए। तमाम बदकिरदार लोगों को उनके किए की सजा मिल चुकी थी। दोस्तों बाज रवायत में तो ये भी आता है कि आपकी बदवा से गाँव में एक बहुत बड़ा सैलाब आया जिसमें तमाम शरपसंद लोग डूबकर मर गए। अल्लाह ताला की कुदरत और उसकी फजलो करम की बदौलत जो लोग हजरत लाल शहबाज कलंदर के साथी थे और आप पर ईमान लाए थे, ना तो वो आपको तकलीफें पहुंचाते थे, ना ही आपको तंग करते थे। वो लोग और उनके अहले खाना इस कदर बड़े सैलाब से मुकम्मल तौर पर महफूज रहे। दोस्तों ये करामत देखकर वो लोग तो पहले से भी ज्यादा हजरत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के गर्विदा और उनके मोतकद बन गए। अल्लाह ताला की इस कुदरत और गज़ब जलाल से इर्द गिर्द के गाँव के लोग मुतासर होकर आप रहमतुल्लाह अलैह के हाथों पर इस्लाम कबूल करने के लिए धड़ाधड़ आने लगे। दोस्तों बहुत सारे लोगों ने शरीयत की पाबंदी करना शुरू कर दी। यहाँ तक भी कहा जाता है कि आप जिस गांव में भी जाते थे लोग आपके आसपास जमा हो जाते थे और आपका दर्सो खिताब सुनते थे। दोस्तों आपकी ये करामत ज़बान ज़दे आम है। दोस्तों अब हम आपको हजरत लाल शहबाज कलंदर की एक और करामत के बारे में बताते हैं। वाकया कुछ इस तरह से है कि हजरत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह जो कि एक वली करामत हैं, उनकी करामत के इजहार के नतीजे में बहुत सारे लोगों ने इस्लाम कबूल किया और अल्लाह ताला ने उन्हें राहे हक की रोशनी पर गामजन किया। दोस्तों एक मर्तबा आप अपनी दरगाह के सहन में बैठे वजू फरमा रहे थे। उस जगह पर काफी धूप थी और कोई साया नहीं था। धूप की तपश को देखते हुए आपके चंद मरीदों ने अर्ज की, हजरत हम इस जगह पर एक सायादार दरख्त लगाना चाहते हैं ताकि थोड़ी मुद्दत के बाद यहाँ पर साया हो जाए और इस दरख्त के साये में बैठकर आप लोगों को राहे हिदायत दें। तो लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह जब वजू से फारग हुए तो अपने एक मुरीद को अपनी मिसवाक देते हुए कहने लगे, इस मिसवाक को उस जगह पर जमीन में थोड़ी सी मिट्टी निकाल कर दबा दो। दोस्तों आपके अकीदतमंद ने आपके हुक्म के मुताबिक अमल करते हुए मिसवाक को जमीन में गाड़ दिया। फिर अल्लाह ताला की कुदरत देखिए कि लाल शहबाज कलंदर की करामत जाहिर हुई। अगले ही दिन वही मिसवाक हरी भरी शाखों से भर गई। दोस्तों चंद ही महीनों में देखते ही देखते वो छोटी सी मिसवाक एक बहुत बड़े कद आवर दरख्त की शक्ल इख्तियार कर गई और एक सायादार दरख्त बन गई। दोस्तों कहा जाता है कि लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह जब तक इस दुनिया में जिंदा रहे उस दरख्त की नशोनुमा होती रही और ये दरख्त बढ़ता फलता फूलता रहा। लोग इस दरख्त के साये से हमेशा से फायदा उठाते रहे। लेकिन दोस्तों जिस रोज आप इस जहाने फानी से कूच फरमा गए तो दरख्त ने भी खुद ब खुद सूखना शुरू कर दिया। लोगों ने बड़ी कोशिश की, मुसलसल पानी लगाया गया, उसकी गोडी की गई, जड़ों में पानी डालते रहे ताकि किसी तरह से दरख्त हरा भरा हो जाए। लेकिन सारे अकीदतमंदों और मुरीदों की कोशिशें जाया गईं और आखिरकार वो दरख्त सूखते सूखते एक दिन गिर गया और आज तो उसका नामो निशान भी बाकी नहीं रहा। दोस्तों उस दरख्त के बारे में ये भी मशहूर है कि जब तक वो दरख्त मौजूद रहा किसी को भी ये नहीं मालूम कि वो दरख्त किस चीज का बना हुआ था। उस दरख्त पर सवाए घनी शाखों और हरे भरे पत्तों के कुछ भी नहीं था। ना तो उस पर फल लगते थे और ना ही कोई फूल लगता था। प्यारे दोस्तों ये होती है औलिया अल्लाह की शान। प्यारे दोस्तों
पीर मेहर अली शाह अपने वक्त के एक कामिल वलील्लाह गुजरे हैं। आज की वीडियो में हम आपको उनकी जिंदगी के बारे में एक ऐसा वाकया बताने जा रहे हैं जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, एक मर्तबा एक अंग्रेज अफसर रावलपिंडी में बतौर डिप्टी कमिश्नर तैनात हुआ। वो इससे पहले भी अंग्रेजी फौज में रह चुका था। अब जबकि वो डिप्टी कमिश्नर बन के आया तो उसकी जिम्मेदारी ये होती थी कि वो मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करता और वहाँ के अवाम से उनके हालात मालूम करता था। चुनाचा एक दिन दौरे के सिलसिले में उस डिप्टी कमिश्नर ने गोलड़ा शरीफ के करीब ही अपना कैंप लगा लिया। उससे ये बड़ी तवक्को थी कि पीर साहब गोलड़ा शरीफ आपके पास मुलाकात के लिए जरूर आएंगे। वो अंग्रेज अफसर आपका इंतजार करता रहा, लेकिन पीर मेहर अली शाह साहब उसके साथ मुलाकात के लिए नहीं गए। आखिर उसने अपना कैंप वहां से उठाया और आपकी दरगाह के बिल्कुल करीब ही लगवा लिया और वहीं आकर बैठ गया और सोचने लगा कि शायद पीर साहब मुझसे यहीं मुलाकात कर लेंगे। दोस्तों, पीर मेहर अली शाह के एक खादमे खास मलक गुलाब खान ने आप रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में अर्ज की कि हुजूर, ये मुकामी अफसर आया है और मुनासिब भी मालूम होता है। आप जब असर की नमाज के बाद थोड़ी देर के लिए टहलने निकलते हैं तो हमारी गुजारिश है इस डिप्टी कमिश्नर के साथ थोड़ी सी मुलाकात कर लीजिए। मगर आप रहमतुल्लाह अलैह ने उस रोज जब असर की नमाज के बाद अपनी सवारी बाहर निकाली और सैर के लिए जाने लगे तो आपने वो रास्ता जिस पर वो डिप्टी कमिश्नर अपना कैंप लगा के बैठा हुआ था, आपने वो रास्ता ही बदल लिया और आप दूसरे रास्ते से बाहर चले गए। डिप्टी कमिश्नर वहां बैठा हुआ आप रहमतुल्लाह अलैह का इंतजार करता रहा। आप ना तो उसके पास ही गए और ना ही उस रास्ते से गुजरे थे। उस डिप्टी को बड़ा अजीब लगा कि हजरत मुझसे मुलाकात क्यों नहीं करना चाहते। दोस्तों, उस डिप्टी कमिश्नर ने अपना कैंप वहां से उखाड़ा और रावलपिंडी में अपने दफ्तर में आ गया। उसको ये बात बड़ी गिरां गुजरी कि पीर साहब मुझसे मुलाकात के लिए क्यों नहीं आए, जबकि और बड़े बड़े लोग वहाँ हर वक्त उनके पास हाजिर रहते थे। चुनाचे अंग्रेज डिप्टी कमिश्नर अगले दिन दफ्तर पहुंचा तो उसने एक चिट्ठी लिखी और वो पीर साहब की खिदमत में भेज दी। उस चिट्ठी में लिखा हुआ था कि पीर साहब, आप बरोज सोमवार मेरी कोठी पर आकर मुझसे मिलें। दोस्तों, जब आपके खादमों ने आपको वो चिट्ठी पहुंचाई तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने उस चिट्ठी को पढ़ने के बाद उसके पीछे लिखा, मुलाकात के लिए दो जगह हो सकती हैं। एक तो ये है कि मुझे आपसे कोई काम हो और मैं आपसे मिलने आऊं, और मुझे तो अल्हम्दुलिल्लाह तुमसे कोई काम नहीं है। और दूसरी वजह ये हो सकती है कि आपको मुझसे कोई काम हो। अगर ऐसी ही बात है कि आप मुझसे कोई काम चाहते हैं तो हमेशा जरूरतमंद को ही जाना पड़ता है, और एक पीर जरूरतमंद आपके पास क्यों आएगा, इसलिए आपको मुझसे मुलाकात खुद ही करनी पड़ेगी। दोस्तों, जब वो खत वापस अंग्रेज डिप्टी कमिश्नर के पास पहुंचा तो उसे ये पढ़कर बड़ा गुस्सा आया और वो नाराज हो गया और कहने लगा, एक तो मैं पीर साहब के इलाके में गया था और पीर साहब मुझसे मुलाकात करने नहीं आए, और अब मैंने जब खत भेजा है तो उसके जवाब में पीर मेहर अली शाह ये फरमा रहे हैं कि तुम मेरे पास आओ। चुनाचे उसको बड़ा गुस्सा आया। दोस्तों, काजी सराजुद्दीन उस जमाने में सरकारी वकील हुआ करते थे। डिप्टी कमिश्नर ने उन्हें अपने पास मशवरे के लिए बुलाया। काजी साहब जब उनके पास पहुंचे तो आपने डिप्टी कमिश्नर को समझाया कि देखें, आपको ऐसे शख्स से उलझना नहीं चाहिए। वो अल्लाह ताला के सिवा दुनिया माफिया से बिल्कुल कोई ताल्लुक नहीं रखते। दोस्तों, चुनाचे काजी साहब ने उनको बड़ा समझाया। आखिर अंग्रेज डिप्टी की समझ में सारी बात आ गई। उसने हजरत किबला पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह को इतला भिजवाई कि हुजूर, मैं खुद आपसे मुलाकात के लिए आपके पास आऊंगा। चुनाचे तीसरे या चौथे रोज वो अपनी बेगम, जो कि एक अंग्रेजी खानदान से ताल्लुक रखती थी, उसको लेकर मुलाकात के लिए आपके पास हाजिर हुआ। दोस्तों, जब मुलाकात हुई तो हजरत पीर किबला मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह ने डिप्टी कमिश्नर से हाथ मिला लिया
اور جب انگریزی میم صاحب نے سلام لینے کے لیے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا تو آپ رحمت اللہ علیہ نے فوراً اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ لیا۔ اس پر انگریزی میم نے بڑا غصہ کیا اور کہنے لگی شاید میں بہت بڑی گنہگار ہوں، اس لیے پیر صاحب نے مجھ سے ہاتھ نہیں ملایا۔ دوستو ڈپٹی نے اپنی بیگم کا یہ مدعا پیر کے سامنے پیش کیا تو آپ رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے نہیں ڈپٹی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، دراصل میں بات یہ ہے کہ ہمارا مذہب اسلام ہے اور وہ ہمیں غیر عورتوں سے ہاتھ ملانے اور ان سے غیر ضروری طور پر ملنے جلنے سے منع فرماتا ہے۔ دوستو ڈپٹی کمشنر نے ایک سوال کیا کیا آپ کے پاس کوئی جاگیر ہے؟ تو پیر مہر علی شاہ فرمانے لگے کہ مشرق سے مغرب تک اللہ تعالیٰ کی جاگیر ہے اور یہ سارا ملک ہمیں جاگیر میں ہی ملا ہے۔ دوستو انگریز کی بیوی نے حضور کے ہاتھ میں تسبیح دیکھی تو اس کے بارے میں پوچھنے لگی کہ حضرت یہ کیا چیز ہے؟ دوستو پیر مہر علی شاہ فرمانے لگے میں اس پر اپنے مالک کا نام لیتا ہوں اور خدائے عز و جل کا ذکر کرتا رہتا ہوں کیونکہ وہی میرا مالک ہے اور اسی نے ساری دنیا کو بنایا ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ دوستو وہ میم صاحب پوچھنے لگی آپ کا مالک آپ کو کتنی تنخواہ دیتا ہے؟ دوستو انگریزی میم کی بات سن کر پیر مہر علی شاہ مسکرانے لگے اور آپ نے فرمایا آپ لوگوں کی طرح میری تنخواہ مقرر نہیں ہے اور نہ ہی میں انگریزی سرکار کا ملازم ہوں جو مجھے انگریزی سرکار تنخواہ دے گی، جبکہ میرا مالک تو وہ ہے جو میری تمام ضروریات کو پوری کرتا ہے، مجھے بے حد اور بے حساب رزق بخشتا ہے۔ دوستو یہ سن کر وہ میم صاحب بڑی حیران ہوئی اور پھر سے پوچھنے لگی آپ جو کچھ بھی مانگیں گے کیا آپ کو آپ کا مالک عطا کرتا ہے؟ تو آپ رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے اگر وہ چیز میرے لیے بہتر ہوگی تو میرا مالک مجھے ضرور عطا کر دیتا ہے، عطا کرنے میں دیر تو ضرور ہو سکتی ہے لیکن وہ ضرور ملتی ہے، اگر اس چیز میں کوئی نقصان ہوا تو میرا مالک مجھے نہیں دے گا۔ جیسے کوئی بچہ اپنی ماں سے روٹی تو مانگتا ہے تو ماں اسے دودھ دیتی ہے کیونکہ ماں جانتی ہے کہ بچے کا معدہ روٹی کو ہضم نہیں کر سکتا۔ دوستو اس طرح باتوں باتوں میں آپ رحمت اللہ علیہ نے دیکھا کہ ڈپٹی کے پاس ایک پسٹل تھا۔ آپ نے پوچھا یہ کیا چیز ہے؟ تو انگریز افسر کہنے لگا یہ میرا ہتھیار ہے، اس سے میں کسی کی بھی جان لے سکتا ہوں۔ وہ یہ بات بڑے فقریہ انداز سے کہہ رہا تھا۔ دوستو آپ رحمت اللہ علیہ نے یہ بات فرمائی کہ اپنے ہتھیار کا استعمال کر کے تو دکھائیے۔ چنانچہ اسی وقت ڈپٹی نے اوپر درخت پر بیٹھے ہوئے ایک پرندے پر نشانہ سادھا اور فائر چلا دیا۔ دوستو پرندے کو فائر لگنا ہی تھا کہ پرندہ نیچے گر گیا اور پھڑ پھڑانے لگا، لیکن ابھی تک اس میں جان باقی تھی۔ تب وہ انگریز کہنے لگا حضور آپ بھی اپنی تسبیح سے کوئی کمال کر کے تو دکھائیے۔ دوستو آپ رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے مجھ سے بیجا ضد مت کرو، تم ایک انگریزی افسر ہو اور ہم ایک پیر فقیر اور مرشد آدمی ہیں۔ دوستو وہ انگریزی افسر کہنے لگا اگر آپ کا مالک اتنا ہی اچھا ہے اور آپ کی اتنی ہی باتیں مانتا ہے تو اس پرندے کو صحیح کر کے دکھائیے، تبھی میں آپ کو مانوں گا، ورنہ میں آپ کو کچھ نہیں سمجھتا۔ دوستو جب اس نے آپ کو غصہ دلایا تو آپ رحمت اللہ علیہ پر جلالی کیفیت طاری ہو گئی۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اپنی تسبیح پکڑی، اس پر کچھ پڑھنے لگے اور پھر پھونک ماری اور وہ تسبیح آپ نے پرندے کو لگا دی۔ دوستو تسبیح پرندے کو لگنا ہی تھی کہ پرندہ پھڑ پھڑا کر اڑ گیا۔ وہاں ڈپٹی کمشنر اور جتنے بھی لوگ موجود تھے آپ رحمت اللہ علیہ کی یہ زندہ کرامت دیکھ کر حیران پریشان ہو رہے تھے۔ اس وقت چونکہ گرمی کا موسم تھا اور بارش کی ضرورت بھی بڑی شدت سے محسوس کی جا رہی تھی، لہذا انگریز کی بیوی یعنی میم صاحب کہنے لگی اگر ایسی ہی بات ہے کہ آپ کا اللہ آپ کی ہر دعا مانتا ہے تو آپ بارش کے لیے دعا کریں۔ آج کل تو بارش کی بڑی سخت ضرورت بھی ہے، فصلیں بالکل خشک ہو رہی ہیں، ایسے لگتا ہے جیسے قحط پڑا ہوا ہے۔ آپ کے توسط سے اگر ملک ہندوستان کے لوگوں کا بھلا ہو جاتا ہے تو اس میں اور کیا چاہیے، آپ اپنے اللہ کریم سے دعا فرمائیے۔ دوستو حضرت پیر مہر علی شاہ رحمت اللہ علیہ
اس عورت کی بات پر مسکرائے اور فرمانے لگے، ہم دعا کرتے ہیں اگر بارش اللہ تعالیٰ کی طرف سے منظور ہوگی تو ضرور ہو جائے گی۔ دوستو، آپ نے تمام حاضرین کو مخاطب کر کے بارش کے لیے دعا کروائی اور خود بھی ہاتھ اٹھا کر دعا مانگی۔ چنانچہ آپ کا دعا مانگنا ہی تھا کہ تھوڑی دیر کے بعد بڑی زور و شور سے جل تھل ہونے لگی، ہر طرف بارش ہونے لگی۔ دوستو، اتنی تیز بارش تھی کہ اس انگریز حکمران اور اس کی بیوی نے آج تک اتنی تیز بارش نہیں دیکھی تھی۔ دوستو، بارش کا ہونا ہی تھا۔ کچھ دنوں کے بعد فصلیں پھر سے ہری بھری ہو گئیں اور قحط کا موسم ٹوٹ گیا۔ سب لوگ آپ رحمت اللہ علیہ کی اس کرامت کی وجہ سے آپ پر اور بھی فدا ہونے لگے اور دور دراز کے علاقوں سے ہر وقت لوگوں کا رش آپ کی درگاہ پر لگا رہتا تھا۔ دوستو، پیر مہر علی شاہ کے دور میں مسلمان زوال کا شکار تھے۔ اس کی بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ بہت سے لوگ انگریزوں کے ساتھ مل کر سادہ لو مسلمانوں کو راہ حق سے بھٹکا رہے تھے۔ یہ نام نہاد علماء اور مولوی حضرات انگریزوں کی خوشنودی کے لیے ہر کام کرنے کو تیار ہو جاتے تھے۔ انگریزوں کے اس عروج کے زمانے میں اور مسلمانوں کے برے زمانے میں پیر مہر علی شاہ نے اپنی تعلیمات کے ذریعے دین حق کی تبلیغ کی۔ دوستو، آپ رحمت اللہ علیہ نے اپنے ہم عصر عالی حضرت امام احمد رضا خان بریلوی، حضرت پیر سید جماعت علی شاہ رحمت اللہ علیہ اور دیگر مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کر کے بھرپور کوششیں جاری رکھی۔ اس مادہ پرستی کے دور میں آپ نے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا پیغام فرمایا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل پیرا ہونے کی تلقین فرمائی۔ دوستو، انگریزی حکومت نے آپ کو لالچ دینے کی بڑی کوشش کی کہ آپ اس طرح کے کاموں سے باز آ جائیں اور مسلمانوں کو سیدھا راستہ مت دکھائیں۔ آپ کو بہت سارا لالچ، زمین اراضی، ہر طرح کی پیشکش کی گئی، لیکن آپ رحمت اللہ علیہ نے اپنے ضمیر کی آواز کو سنا۔ آپ فرمانے لگے، مجھے دنیا کی چیزوں سے کوئی غرض نہیں ہے، مجھے نہ تو تمہاری جگیروں کا لالچ ہے اور نہ ہی تمہارے سونے چاندی کا، میرے لیے اللہ کی ذات ہی کافی ہے۔ دوستو، آپ رحمت اللہ علیہ نے انگریزوں کی ہر آفر کو ٹھکرا دیا اور آپ اسی طرح سے دین اسلام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی تبلیغ فرماتے رہے۔ دوستو، یہ آپ ہی کی کوششیں تھیں کہ مسلمان سیدھے رستے پر چلنے لگے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پاکستان کے بننے میں پیر مہر علی شاہ کا ایک لازوال کردار بھی ہے۔ سبحان اللہ۔ دین کرام، ایک دفعہ سلطان شمس الدین تمش اپنا دربار لگائے بیٹھے تھے اور قاضی بھی وہاں پر موجود تھا۔ لوگوں کے مقدمات سنے جا رہے تھے کہ اچانک دربار کے باہر سے ایک عورت کے چیخنے کی آوازیں آنے لگی۔ سلطان شمس الدین اپنے تخت پر بیٹھے ہوئے تھے۔ جب انہوں نے چیخنے چلانے کی آوازیں سنی تو سلطان شمس الدین رحمت اللہ علیہ نے اس عورت کو اندر بلانے کا حکم دیا۔ سلطان شمس الدین رحمت اللہ علیہ اپنے وقت کے بہت ہی نیک حکمران تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اور شریعت اسلامیہ کے مطابق اپنی حکومت کو چلا رہے تھے۔ دوستو، جب وہ عورت اندر آ گئی تو آپ فرمانے لگے کہ تجھے کیا ہوا ہے، تو کیوں اتنی چیخو پکار کر رہی ہے؟ تو وہ عورت کہنے لگی کہ اے سلطان، میری کوکھ میں بچہ ہے، ایک شخص نے میرے ساتھ غیر شرعی کام کیا ہے اور میرے ساتھ ناجائز تعلقات رکھے، اس طرح مجھے حمل ہو گیا، اب میرا بچہ پیدا ہونے والا ہے، مگر جب میں اس شخص کے پاس گئی تو اس شخص نے اس بچے کا باپ بننے سے صاف انکار کر دیا اور وہ مان نہیں رہا کہ یہ اس کا بچہ ہے۔ سلطان شمس الدین اللہ کے ولیوں کو ماننے والے تھے اور خود بھی بہت بڑے بزرگ تھے، شریعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر سختی سے عمل کرتے تھے۔ ان کی حکمرانی عدل اور انصاف اور رحم دلی کی وجہ سے بہت مشہور تھی۔ دوستو، آپ بہت زیادہ جلال میں آ گئے اور فرمانے لگے کہ میرے ہوتے ہوئے کوئی شخص ایسا غلیظ کام کرے مجھے گوارا نہیں۔ اے عورت، تو مجھے اس شخص کا نام بتا، میں اس شخص کی ابھی گردن اڑا دوں گا۔ تو پھر وہ مکار عورت رونے لگی اور کہنے لگی کہ اے سلطان، آپ سن نہیں پائیں گے، آپ کے اندر اتنی ہمت اور سخت نہیں ہے کہ آپ اس شخص کو سزا دے پائیں جس نے میرے ساتھ یہ غلیظ کام کیا ہے۔ سلطان شمس الدین رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے
تو اس شخص کا نام تو بتا، پھر دیکھنا میں اس بندے کا کیا حشر کرتا ہوں۔ اگر میں اس بندے کی گردن نہ اڑا دوں تو پھر کہنا۔ دوستو جب اس عورت نے اس شخص کا نام لیا تو دربار میں سناٹا چھا گیا۔ اس عورت نے کہا کہ اے سلطان، یہ بچہ خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کا ہے۔ اس شخص نے میرے ساتھ ناجائز تعلق قائم کیا اور میرے ساتھ ناجائز عمل کیا ہے، اور یہ بچہ اسی کا ہے، مگر وہ ماننے کو تیار نہیں۔ دوستو یہ سن کر سلطان شمس الدین کے اوپر سکتہ طاری ہو گیا۔ آپ بہت زیادہ غصے میں آ گئے کہ یہ عورت میرے پیر کے بارے میں کیسی بہکی باتیں کر رہی ہے، اور آپ فرمانے لگے کہ میرے پیر کے خلاف ایسی بات کرنے کی تیری ہمت کیسے ہوئی؟ تو وہ عورت کہنے لگی کہ واقعی یہ بچہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کا ہی ہے۔ تو سلطان شمس الدین کہنے لگے کیا تیرے پاس کوئی گواہ ہے؟ اگر تیرے پاس کوئی گواہ ہے تو اسے حاضر کر۔ تو دوستو 4 بندے اٹھ کر کھڑے ہو گئے اور گواہی دینے لگے کہ یہ عورت سچ کہہ رہی ہے، ہم نے خود اس عورت کو بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کے ہاں جاتے ہوئے دیکھا ہے، اور یہ بچہ اسی کا ہے، لیکن اب وہ مان نہیں رہے۔ سلطان شمس الدین جلال میں آ گئے اور وہ عورت کہنے لگی بلاؤ بختیار کاکی کو، میں دیکھتی ہوں آپ اسے سزا دیتے ہو کہ نہیں۔ سلطان شمس الدین نے ایک بندے کو بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کو بلانے کے لیے بھیجا۔ اس بندے نے کہا کہ سلطان آپ کو بلا رہے ہیں۔ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ جو کہ بہت ضعیف ہو چکے تھے، بہت ہی مشکل سے دربار میں حاضر ہوئے۔ جیسے ہی وہ حاضر ہوئے تمام لوگ ان کے ادب میں کھڑے ہو گئے۔ تو بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے کہ اے لوگو بیٹھ جاؤ، آج میں پیر بن کر نہیں بلکہ ایک مجرم بن کر آیا ہوں، اور مجرموں کے ساتھ یہ سلوک روا نہیں رکھا جاتا۔ سلطان شمس الدین رحمت اللہ علیہ عرض کرنے لگے عالی جا، یہ عورت آپ کے بارے میں یوں کہہ رہی ہے۔ تو حضرت خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ نے اس عورت کی طرف دیکھا اور فرمانے لگے کہ میرا رب جانتا ہے کہ میں نے اس عورت کو پہلے کبھی نہیں دیکھا، میں اس عورت کو نہیں جانتا۔ تب وہ عورت کہنے لگی اچھا وہ وقت بھول گئے جب لوگوں کو تہجد کے وقت پیغام بھیج کر مجھے اپنے پاس بلایا کرتے تھے اور میرے ساتھ ناجائز کام کرتے تھے۔ اب جب بچہ پیدا ہونے والا ہے تو آپ ماننے کو تیار ہی نہیں۔ یہ دیکھو میرے پاس گواہ بھی موجود ہیں۔ خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کے ماتھے پر پریشانی کی وجہ سے پسینہ آ گیا۔ خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور بارگاہ الہی میں عرض کی اے مولا، اگر تو اسی حال میں میرے سے راضی ہے تو میں بھی تجھ سے راضی ہوں۔ پھر خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ نے سلطان سے عرض کی کہ مجھے 1 دن کی مہلت دے دیں، کل دوبارہ دربار لگا لیں، اور آپ جو بھی فیصلہ کریں گے مجھے قبول ہوگا۔ دوستو سلطان نے دربار برخاست کر دیا اور آپ کو 1 دن کی مہلت دے دی، اور خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ اپنے گھر آ گئے۔ جب آدھی رات کا وقت ہوا تو بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ اٹھ گئے، وضو کیا اور مصلے پر بیٹھ گئے اور اللہ کو یاد کرنا شروع کر دیا۔ اللہ کی بارگاہ میں رو رو کر عرض کرنے لگے کہ اے میرے مولا، بے شک عزت اور ذلت دینے والا تو ہی ہے، اور میری عزت تیرے ہی ہاتھ میں ہے۔ اے میرے اللہ میری مدد فرما۔ اور ساتھ ہی دکھی دل سے اپنے استاد پیر حضرت خواجہ غریب نواز کو بھی یاد کرنے لگے، اور روتے روتے ان کی آنکھ لگ گئی۔ ان کے پیر حضرت خواجہ غریب نواز اس وقت حیات تھے۔ آپ کی خواب میں آئے اور کہنے لگے کہ اے بختیار کاکی، گھبرانا نہیں، میرا انتظار کرنا، میں آ رہا ہوں، میں کل صبح دربار پہنچ جاؤں گا، سلطان سے کہنا کہ میرا انتظار کرے۔ دوستو جب صبح ہوئی تو خواجہ غریب نواز دربار میں پہنچ گئے اور آپ نے بختیار کاکی سے پوچھا کہ تم کیوں پریشان ہو؟ تو دوستو خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ منہ سے تو کوئی جواب نہ دے سکے، لیکن آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ سرکار خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ جلال میں آ گئے۔ آپ نے اس عورت کی طرف غصے سے دیکھا اور کہنے لگے اس عورت کی کوکھ میں پلنے والے بچے تیری ماں بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ پر تیرے باپ ہونے کا الزام لگاتی ہے، تو ان سب کو سچ بتا دے۔ وہ عورت کہنے لگی کہ کیا کبھی پیٹ میں پلنے والا بچہ بھی بولا ہے؟ سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ نے فرمایا چپ کر اے بدکار عورت، اللہ چاہے تو سب کچھ ہو سکتا ہے۔ خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کا ارشاد فرمانا تھا کہ اس عورت کے پیٹ سے اتنی صاف آواز آئی کہ سبھی لوگوں نے صاف صاف سنا۔ بچے نے کہا کہ میری ماں کا بیان بالکل غلط ہے اور یہ بڑی بدکار اور جھوٹی عورت ہے۔ بچے نے مزید کہا کہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کے دشمنوں نے
इस औरत को ये सब सिखा कर भेजा है ताकि आपकी इज्जत लोगों के सामने गिर जाए। दोस्तों, बच्चे की ये बात सुनकर वहाँ पर मौजूद सभी लोगों को बहुत हैरत हुई और इस औरत ने झूठ बोलने और इल्जाम लगाने का इतराफ कर लिया। सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि इज्जत अल्लाह ताला के हाथ में होती है। ये कहकर उन्होंने बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का हाथ थामा और दरबार से बाहर जाने लगे तो सुल्तान शमसुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह उनके पीछे भागे और अर्ज करने लगे, अली जा आप किधर जा रहे हैं? ख्वाजा गरीब नवाज ने फरमाया कि बख्तियार काकी मेरा था, तुम्हारी सल्तनत में इसीलिए भेजा था कि लोग इनसे फैज हासिल कर सकें और इनकी इज्जत करें, लेकिन ये तेरे बस की बात नहीं है, इसीलिए आज मैं उन्हें वापस अजमेर लेकर जा रहा हूँ। दोस्तों, सुल्तान ने इल्तिजा की कि आली जा इन्हें इधर ही रहने दें। ये सुनकर ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह मान गए और बख्तियार काकी से फरमाया, अब तू इनके पास रुक जा, अब इंशाल्लाह क़यामत तक कोई भी तेरी तरफ आंख उठाकर नहीं देखेगा। दोस्तों, एक रात हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के पीरो मुर्शिद हजरत ख्वाजा उस्मान हरवनी रहमतुल्लाह अलैह के मरीद और खलीफा हजरत सैयद अरब ने एक ख्वाब देखा। नींद में उन्हें एक बुजुर्ग सफेद लिबास पहने हुए, हाथों में एक लंबी तस्बीह लिए हुए, इंतहाई रसीले लहजे में कह रहा था कि सैयद अरब, तुम्हारा इरादा नेक और तुम्हारा अज़म ठीक है, तुम फौरी तौर पर हिंदुस्तान चले जाओ। दोस्तों, दरअसल हजरत सैयद अरब कई रोज से ही सोच रहे थे कि अगरचे यहाँ बुखारा में तिजारत का सिलसिला जारी है, लेकिन क्यों न हिंदुस्तान जाकर वहाँ के हालात और कारोबार का जायजा लेकर उसकी तिजारती मंडियों से राब्ते कायम किए जाएं और यूं बुखारा और हिंदुस्तान के मबैन दरामद और बरामद का सिलसिला शुरू किया जा सके। दोस्तों, सैयद अरब ने हिंदुस्तान की जानब सफर का अज़म किया तो अपने हकीकी चचा ज़ाद भाई हजरत सैयद अली बुखारी को भी साथ ले लिया। दोनों रिश्तेदार भी थे और बहुत गहरे दोस्त भी थे। मजीद दोनों की ये काविश होती थी कि कारोबार और जरिया रोजगार में भी वो दोनों मिलके काम करें और एक ही जगह बल्कि इकट्ठे ही रहें। दोस्तों, चुनाचे हजरत सैयद अरब अपने भाई हजरत सैयद अली बुखारी के हमरा अपने इरादे की तकमील करने और ख्वाब की ताबीर पाने के लिए बुखारा से हिंदुस्तान पहुँचे तो सबसे पहले आपने लाहौर में क़याम फरमाया। यहाँ चंद दिन क़याम पजीर रहने के बाद दोनों भाइयों ने विधाइयों में मुकम्मल तौर पर सुकूनत इख्तियार कर ली। दोस्तों, सैयद अरब रहमतुल्लाह अलैह को बदायूं की आबो हवा बड़ी रास आई। अल्लाह सुबहाना व ताला ने आपको सेहत दौलत की नेमतों से नवाजा था। रूहानी तौर पर आप पहले ही हजरत ख्वाजा उस्मान हरवनी रहमतुल्लाह अलैह से फैज़याब हो चुके थे। यही वजह थी कि कारोबार के साथ साथ जिक्र इज़कार में भी मसरूफ रहते थे। एक छोटा सा कुरान पाक का नुस्खा हर वक्त आपकी सीने वाली जेब में होता था। जब फारग वक्त मिलता था तो आप अल्लाह सुबहाना व ताला की तलावत और इबादत में मसरूफ हो जाते थे। दोस्तों, सैयद अरब रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह पाक ने बड़ी नेक और साले औलाद से नवाजा था। आपके 2 बेटे और 1 बेटी थी। एक बेटा हजरत ख्वाजा अब्दुल्ला रहमतुल्लाह अलैह जबकि दूसरा बेटा ख्वाजा सैयद महमूद रहमतुल्लाह अलैह था और अकलौती बेटी का नाम बीबी जुलेखा रहमतुल्लाह अलैह था। वो इस कदर परहेजगार, इबादत गुजार और इताअत शुआर थी कि उन्हें जमाने की राबिया बसरी भी कहा जा सकता था। दोस्तों, सैयद अरब रहमतुल्लाह अलैह का कारोबार यहाँ हिंदुस्तान में खूब फला फैला। आपका शुमार अमीर तरीन लोगों में होता था। अल्लाह सुबहाना व ताला ने जमाना की हर आसाइश आपको दी हुई थी, मगर आप एक इंतहाई आजिज इंसान थे। अल्लाह सुबहाना व ताला की दी हुई दौलत से गरीबों, मस्कीनों और मोहताजों की मदद किया करते थे और हर माह हमदो नात की महफिल बर्पा करते थे, जिसमें तिलावत, हमद, नात और जिक्र के साथ साथ दुरूदे पाक का विरद किया जाता था और बाद में लंगरे आम भी होता था। दोस्तों, हजरत सैयद अरब की साहिबजादी हजरत जुलेखा बीबी रहमतुल्लाह अलैह औरतों की महफिल मुनक्कद किया करती थीं। दोस्तों, हजरत जुलेखा बीबी रहमतुल्लाह अलैह बहुत अच्छी खतीब भी थीं। आप औरतों को इस्लाम की बुनियादी मसाइल समझाने के साथ साथ अल्लाह सुबहाना व ताला और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा करने पर जोर देती थीं। आप दूसरी औरतों के दुख दर्द में बराबर में शरीक होती थीं। और फिर जब वक़्त का पंछी प्रवास करते करते एक खास बुलंदी पर पहुंचा तो हजरत सैयद अरब रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी होनहार और परहेजगार बेटी हजरत जुलेखा बीबी रहमतुल्लाह अलैह की शादी अपने चचा ज़ाद भाई हजरत सैयद अली बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के साहबजादे हजरत सैयद अहमद बुखारी रहमतुल्लाह अलैह से कर दी। दोस्तों, 615 हिजरी में बेटी की शादी के 1 साल के बाद ही 616 हिजरी में हजरत सैयद अरब इस जहाने फानी से कूच फरमा गए।
اگرچہ دوستو حضرت زلیخا بی بی نے اپنے امیر کبیر والد محترم کے گھر انتہائی ناز و نعم پرورش پائی تھی، مگر آپ کے مزاج میں انتہائی انکساری اور عاجزی پائی جاتی تھی۔ اس لیے آپ نے اپنے میاں حضرت سید احمد بخاری کے گھر تنگی کے حالات میں بڑی ہنسی خوشی گزارا کیا۔ جب بھی آپ کے شوہر سید احمد بخاری آپ سے یہ کہتے کہ میں اتنا کبیر نہیں ہوں جتنے آپ کے والد محترم تھے، میں تو انتہائی غریب انسان ہوں، 2 وقت کی روٹی مشکل سے پوری کر سکتا ہوں اور تمہیں وہ آسائشیں نہیں دے سکتا جو تمہیں اپنے والد کے گھر میں ملتی تھیں، اس کا مجھے بے حد افسوس ہے۔ تو حضرت بی بی زلیخا فرماتی تھیں کہ ایک مسلمان اور پاک باز عورت کی سب سے بڑی خوشی اور آسائش تو یہی ہے کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہو۔ اگر آپ مجھ سے راضی ہیں تو میں بھی یہاں پہ ہر طرح سے خوش ہوں۔ اور پھر حضرت سید احمد بخاری اپنی اہلیہ سے فرماتے تھے کہ میں تو دل و جان سے تم سے خوش ہوں، تم جیسی نیک سیرت بیوی تو لاکھوں میں کسی کو ملتی ہے، یہ میری خوش بختی ہے کہ تم میری گھر والی ہو اور میرا فخر ہو اور میرا مان ہو۔ دوستو حضرت سید احمد بخاری رحمت اللہ علیہ اگرچہ مالی طور پر غریب تھے مگر روحانی طور پر مالا مال تھے۔ آپ نے فقہ، حدیث اور قرآن مجید کی تعلیم حاصل کر رکھی تھی اور مفتی کا کورس بھی مکمل کیا ہوا تھا۔ آپ کو سرو و نحو پر مکمل عبور حاصل تھا۔ زہد و تقوی میں آپ ایک اعلیٰ مقام رکھتے تھے۔ دوستو حضرت سید احمد بخاری کے علم و فضل اور زہد و تقوی کی شہرت پھیلتے پھیلتے جب بادشاہ وقت سید سلطان شمس الدین تمش تک پہنچی تو اس نے فوری طور پر آپ کو بدایوں کے عہدے پر تعینات کر دیا۔ اس نے حضرت سید احمد بخاری سے معذرت خوانہ انداز میں کہا کہ مجھے کافی دیر سے یہ خبر ملی ہے کہ بدایوں میں آپ جیسا عالم، فاضل اور صاحب کردار و گفتار آدمی موجود ہے۔ آپ ازراہ صد، لطف و کرم، قاضی کا عہدہ قبول فرما لیجئے اور اسلامی سلطنت کے استحکام میں میرا ہاتھ بٹائیے۔ اور میں پورے وثوق کے ساتھ کہتا ہوں کہ آپ اس مقدس و محترم عہدے کو عمرہ کی سفارشوں اور روسا کے تقاضوں سے محفوظ و مامون اور پاک صاف رکھیں گے تاکہ روز محشر ہم دونوں بارگاہ الہی میں سرخرو ہو سکیں۔ اور یہ صرف ہم دونوں کا امتحان ہے، اگر ہم اس امتحان میں کامیاب ہو گئے تو دین و دنیا کی کامرانی ہمارے نام ہوگی، اگر اس میں ناکام ہوئے تو کوئی بھی ہمیں اچھے نام سے یاد نہیں کرے گا اور آخرت میں جو ہوگا وہ تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہی بہتر جانتی ہے۔ دوستو سید احمد بخاری نے فرمایا کہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ وہ مجھے اتنی طاقت اور ہمت دے کہ میں اپنی تمام ذمہ داریوں کو تمام دنیاوی علائشوں سے پاک رکھتے ہوئے پورا کروں۔ میں کسی کی کوئی سفارش اور دباؤ قبول نہیں کروں گا اور میری یہ کوشش اور کاوش ہوگی کہ کسی تمیز بندہ و آقا کے بغیر انصاف کے تمام تقاضے پورے کروں، مظلوم کی داد رسی کروں اور ظالم کو اس کے ظلم کی کڑی سزا دوں۔ اور دوستو پھر وہی ہوتا رہا جس کا عہد حضرت سید احمد بخاری نے کیا تھا۔ آپ نے کبھی بھی کسی فیصلے میں کسی امیر وزیر اور شاہ و کبیر کی کوئی سفارش قبول نہیں کی، ہر فیصلہ آزادانہ، منصفانہ اور دلیرانہ کیا۔ بعض اوقات تو ایسا بھی ہوتا تھا کہ کسی حکومتی عہدہ دار کو ملزم کے طور پر عدالت میں پیش کیا جاتا تھا تو آپ اس کے ساتھ بھی مساوی سلوک فرماتے تھے۔ دوستو ایک مرتبہ کچھ یوں ہوا کہ کچھ حکومتی کرندوں اور شاہی وزیروں نے بادشاہ وقت سید سلطان شمس الدین تمش سے شکایت کی کہ جناب عالی قاضی سید احمد بخاری عمرہ اور وزراء کی حیثیت و مرتبہ کے مطابق انہیں عزت و وقت نہیں دیتے اور دربار میں ان کے ساتھ وہی سلوک کرتے ہیں جو کہ ایک عام آدمی کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ دوستو یہ سنتے ہی سلطان شمس الدین شمس نے شکایت کرنے والوں کو ڈانٹ دیا اور کہا کہ سید احمد بخاری جیسا قاضی تو ڈھونڈنے سے نہیں ملتا، وہ صاحب کردار آدمی ہیں، وہ اپنا فرض انتہائی دیانت داری اور انصاف کے تمام تر تقاضوں کے باوجود پورا کرتے ہیں۔ اگر مجھے یہ اطلاع دی جاتی کہ وہ عمرہ اور وزراء کی سفارش قبول کرتے ہیں اور ان کے احترام میں کھڑا ہو جاتا ہے اور دوسروں سے زیادہ ان کو وقت دیتا ہے تو پھر میں اس کی گرفت کرتا اور اسے عہدے سے فوری طور پر ہٹا دیتا۔ یہ جو باتیں آپ لوگ کر رہے ہیں یہ تو انصاف پسندی کا واضح ثبوت ہے۔ آپ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ آپ اس کی شکایت کر رہے ہیں، حالانکہ آپ تو اس کے کردار کی پاکیزگی کی گواہی دے رہے ہیں اور میرے دل میں تو اس کی قدر اور بھی بڑھ گئی ہے۔ آئندہ کوئی بھی آدمی میرے پاس اس کی شکایت لانے کی جسارت نہ کرے ورنہ اس کے خلاف پہلا مدعی میں خود ہوں گا۔ دوستو حضرت سید احمد بخاری اور آپ کی نیک سیرت اور پاکیزہ زوجہ محترمہ زلیخا بی بی انتہائی پرسکون اور اطمینان بخش زندگی گزار رہے تھے، مگر ان میں ایک خواہش تھی، ایک آرزو تھی، ایک تمنا تھی اور ایک خواہش تھی جو کہ حضرت زلیخا بی بی رحمت اللہ علیہ کو اکثر بے قرار کر دیتی تھی۔
شادی کو 15 سال ہونے کو آئے تھے، مگر حضرت سید احمد بخاری اور حضرت زلیخا بی بی اولاد کی نعمت سے محروم تھے، مگر رب تعالیٰ کی حکمت اور رضا پر راضی تھے۔ دونوں یک زبان ہو کر ایک دوسرے سے کہتے تھے کہ ہم اداس تو ضرور ہیں، مگر ہم رب رحمان و کریم کی رحمت سے مایوس نہیں ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے چاہا تو وہ دن دور نہیں جب ہم اولاد کی نعمت سے نوازے جائیں گے، اور اس میں کوئی نہ کوئی بہتری ضرور شامل ہے۔ تاہم حضرت سید احمد بخاری رات کے آخری لمحات میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور گڑ گڑا کر یہ دعا مانگا کرتے تھے کہ اے باری تعالیٰ، اے نعمتوں کے بانٹنے والے، اے عطا پر عطا کرنے والے، جس طرح تو نے حضرت زکریا علیہ السلام کو بڑھاپے میں جبکہ وہ اولاد کے قابل بھی نہیں تھے بیٹا عطا فرما دیا تھا، تو ہمیں بھی اس نعمت سے سرفراز فرما۔ اے میرے رب، مجھے تنہا نہ چھوڑ کہ تو بہترین وارث ہے، اور میرا دامن مراد بھر دے، میرے گناہوں کی طرف نظر نہ کر، اپنی عنایت اور کرم کی بارش فرما دے، اور میری اہلیہ کی گود ہری کر دے۔ ہم تو ابھی اولاد کے قابل ہیں، ہمیں اولاد بخش دے، تو چاہے تو ان کو اولاد دے دیتا ہے جو اولاد ہونے کی عمر سے بھی گزر چکے ہوتے ہیں۔ اے رب تعالیٰ، تو قادر قدیر ہے، تو مالک مختار ہے، ہر چیز تیرے قبضہ قدرت میں ہے، تو جسے چاہے نواز دے۔ میں تیرا عاجز بندہ تجھ سے اولاد کا طلبگار ہوں، اور ایک نیک اور صالح بیٹے کا خواستگار ہوں، مجھے یہ بیٹا عطا کر دے۔ دوستو، یہی صورتحال حضرت زلیخا بی بی رحمت اللہ علیہ کی بھی تھی۔ وہ سجدے میں رب ذوالجلال کے حضور گڑ گڑا کر اور آنسو بہا کر دعا مانگتی تھیں کہ اے رب تعالیٰ کہ ہمیں اولاد کی نعمت عطا کر دے۔ اور پھر دوستو، حضرت سید احمد بخاری اور حضرت زلیخا بی بی رحمت اللہ علیہ کی دعائیں رنگ لے آئیں، رب کریم کی رحمت جوش میں آئی، اور 636 ہجری میں حضرت زلیخا بی بی رحمت اللہ علیہ کے بطن سے ایک ایسا بچہ پیدا ہوا جس نے تمام گھروں کو خوشیوں، رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال کر دیا۔ اس موقع پر حضرت سید احمد بخاری اور حضرت زلیخا بی بی کی خوشی دیدنی تھی۔ انہوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور شکرانے کے نفل ادا کیے، غریبوں اور مسکینوں میں خیرات تقسیم کی، اور قرآن پاک ختم کیے، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و شریف پڑھا۔ اور پھر مرحلہ یہ آیا کہ بچے کا کیا نام رکھا جائے۔ دوستو، کوئی لمحہ ضائع کیے بغیر دونوں میاں بیوی کے منہ سے یہی نکلا کہ محمد، اور یہی بچہ جب بڑا ہوا تو اس نے نظام الدین اولیاء کے نام سے شہرت اور عزت پائی، اور محبوب الہی کے لقب سے مشہور و مقبول ہوئے۔ دوستو، دوسرے سال حضرت زلیخا بی بی رحمت اللہ علیہ کے بطن سے ایک بیٹی پیدا ہوئی، اور پھر حضرت سید احمد بخاری پر بیماری نے ایسا حملہ کیا کہ مرض بڑھتا گیا۔ جو دعا کی، اور آپ روز بروز موت کی وادی کے قریب ہوتے چلے گئے، اور پھر وہ وقت بھی آن پہنچا جو آخری وقت کہلاتا ہے، جب بندہ اپنے رب کے حضور حاضری دینے کے لیے بالکل تیار ہو جاتا ہے۔ اسی لمحے سید احمد بخاری نے اپنے بیٹے سید محمد نظام الدین اولیاء کو اپنے قریب لانے کو کہا۔ آپ نے اپنے کمسن بیٹے پر نظریں ڈالی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کی، اے رب باری تعالیٰ، میرا بیٹا آج سے یتیم ہو رہا ہے، تو ہی اس کا پالن ہار اور سہارا ہے۔ تو نے اپنے حبیب سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یتیم پیدا کیا تھا۔ تو نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا، لیکن تیری رحمت اور قدرت نے ان کو پیغمبروں کے مراتبے پر فائز کیا۔ میں آج تیرے سامنے رحمت للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے اپنے دستے طلب دراز کرتا ہوں کہ میری اہلیہ میرے کمسن بیٹے کی حفاظت فرمانا، اور ان پر اپنا کرم و فضل جاری و ساری رکھنا، ان کو گمراہ نہ کرنا، اور ان کو ہدایت سے سرفراز رکھنا، ان کو توحید و رسالت پر قائم رکھنا، اور ان پر اپنا خاص کرم اور خاص طور پر میرے بیٹے کو زہد و تقوی میں اعلیٰ مقام عطا کرنا، کیونکہ تو ہی تمام فضیلتیں اور نعمتیں اور عظمتیں بخشنے والا خدا ہے۔ دوستو، اس کے بعد حضرت سید احمد بخاری نے اپنے بیٹے سید محمد نظام الدین اولیاء کو دوسرے کمرے میں لے جانے کو کہا، کیونکہ آپ نے فرمایا کہ اب میرا وقت بالکل قریب آن پہنچا ہے۔ چنانچہ حضرت زلیخا بی بی رحمت اللہ علیہ اپنے بیٹے کو دوسرے کمرے میں چھوڑ آئیں، اور جب واپس لوٹی تو سید احمد بخاری کی زبان پر کلمہ شہادت جاری تھا، اور پھر انہوں نے عالم فنا کو خیرباد کہہ دیا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور حاضری دے دی۔ دوستو، سید احمد بخاری کی اہلیہ اور حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کی والدہ ماجدہ حضرت زلیخا بی بی
چونکہ ایک امیر کبیر خاندان سے تعلق رکھتی تھیں، اس لیے آپ کے شوہر کی وفات کے بعد آپ کے بھائیوں نے آپ کی مالی مدد کرنا چاہی، مگر آپ نے صاف انکار کر دیا۔ آپ نے اپنے بھائیوں کے اس خلوص بھرے جذبات کا شکریہ ادا کیا اور یہ فیصلہ کیا کہ آپ محنت مزدوری کر کے اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ پالیں گی۔ تو حضرت زلیخا بی بی رحمت اللہ علیہ نے سود کاٹنے کا کام شروع کر دیا۔ آپ دن رات سود کاٹ کر اپنی ملازمہ کے ہاتھ بازار میں فروخت کرتی اور اسے گھر کا خرچ چلایا کرتی تھیں۔ آپ کے گھر میں 4 افراد تھے، جن میں آپ کے 2 بچے یعنی ایک بیٹا اور بیٹی اور ایک ملازمہ اور ایک آپ خود تھیں، لیکن آپ نے صبر و شکر اور صبر و رضا کے ساتھ زندگی کے لمحات گزارنا شروع کر دیے۔ دوستو، جس وقت آپ سود کاٹنے کے لیے بیٹھتی تو باوضو ہو کر بیٹھتی تھیں۔ اس طرح اپنے بیٹے سید محمد یعنی حضرت نظام الدین اولیاء کو بھی باوضو ہو کر دودھ پلاتی تھیں۔ سود کاٹنے کے ساتھ ساتھ آپ اور حضرت سید نظام الدین اولیاء اپنی والدہ محترمہ سے کھانا طلب کرتے تو آپ فرماتی کہ بابا نظام، آج ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے مہمان ہیں۔ اور اس دن حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کی خوشی جتنی ہوتی تھی، اور آپ اپنی والدہ مائدہ سے پوچھتے تھے کہ امی جان اب ہم کس روز اللہ تبارک و تعالیٰ کے مہمان بنیں گے؟ تو آپ کی والدہ فرماتی، بابا نظام، جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا تو وہ فوراً دعا قبول کرتے ہیں، یا اللہ تو ہمیں روزانہ اپنا مہمان بنا۔ سبحان اللہ۔ دوستو، بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ کو بچپن میں مٹھائی اور شیرنی اور شکر وغیرہ بہت زیادہ پسند تھی۔ آپ میٹھی چیزوں کو بڑے شوق سے کھاتے تھے۔ آپ کی اس رغبت کو دیکھتے ہوئے آپ کی والدہ ماجدہ پرسم خاتون نے آپ سے کہا کہ بیٹا، جو بچے نماز باقاعدگی کے ساتھ پڑھتے ہیں انہیں صبح کی نماز کے بعد اللہ سبحانہ و تعالی شکر دیتے ہیں۔ حضرت بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علیہ کی عمر مبارک اس وقت بمشکل 4 یا 5 برس ہوگی، چنانچہ آپ نے والدہ کی اس بات پر یقین کر لیا۔ جب آپ کی والدہ محترمہ نے اس بات کو سچ کرنے کے لیے یہ معمول بنا لیا کہ روزانہ رات کو مصلے کے نیچے شکر کی ایک پڑیا رکھ دیا کرتی تھیں، جسے بابا فرید الدین صبح نماز کی ادائیگی کے بعد اٹھا کر کھا لیا کرتے تھے۔ دوستو، مصلے کے نیچے شکر کی پڑیا رکھنے کا یہ سلسلہ ایک عرصہ تک بڑی باقاعدگی سے جاری رہا، اور پھر ایک روز ایسا ہوا کہ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ کی والدہ محترمہ مصلے کے نیچے شکر کی پڑیا رکھنا بھول گئیں، اور جب شام کو انہیں یاد آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے کو اپنے پاس بلایا اور پوچھنے لگیں کہ بیٹا فرید، کیا تمہیں آج صبح کی نماز کے بعد شکر کی پڑیا ملی تھی؟ تب بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے، جی اماں جان، آج بھی مجھے روزانہ کی طرح مصلے کے نیچے سے شکر ملی تھی، مگر خدا بہتر جانتا ہے کہ آج والی شکر میں ایسی خاص لذت اور مٹھاس تھی جو آج تک مجھے پہلے کبھی محسوس نہیں ہوئی۔ میرا منہ بھی ابھی تک اس مٹھاس کو محسوس کر رہا ہے۔ آج تو اللہ میاں نے کوئی خاص شکر ہی میرے لیے بھیجی تھی، کل اگر ایسی شکر ملی تو میں آپ کو بھی چکھاؤں گا۔ یقیناً آپ نے بھی ایسی شکر کبھی نہیں کھائی ہوگی۔ دوستو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یہ قدرت کاملہ دیکھ کر آپ کی والدہ ماجدہ بڑی حیران اور پریشان ہو گئیں، اور ساتھ میں خوش بھی ہوئیں، کیونکہ وہ سمجھ گئی تھیں کہ ان کے بیٹے کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہی شکر پہنچائی ہے۔ آپ کی والدہ ماجدہ اسی لمحہ سجدے میں گر گئیں اور اللہ کریم کا شکر بجانے لگیں، جس نے ان کے بچے کا یقین قائم و دائم رکھا تھا۔ آپ کی والدہ ماجدہ نے اپنے بیٹے کے لیے ڈھیروں دعائیں مانگی، اور خاص طور پر یہ دعا مانگی کہ اے رب کریم، ان کے بیٹے کو شیریں سخن بنائے۔ ان کی اس دعا کو قبولیت کی سند عطا ہوئی، اور رب العزت نے حضرت بابا فرید الدین کی زبان اور بیان میں ایسی مٹھاس ڈالی کہ جو کوئی بھی آپ کی بات سنتا تھا اس کا دل چاہتا تھا کہ وہ آپ کے پاس ہی بیٹھا رہے اور سارا دن آپ کی باتیں سنتا رہے۔ دوستو، اس واقعے کی وجہ سے ہی لوگوں میں آپ کا لقب گنج شکر مشہور ہو گیا تھا۔ دوستو، بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ کا ایک معمول تھا کہ آپ بیابانوں اور جنگلوں میں عبادت اور ریاضت و مجاہدہ کیا کرتے تھے،
कई माह तक आप वहाँ रहते थे और सब्र और शुक्र की छतरी के साए में तवक्कुल और कनात की कुर्सी पर बैठकर अल्लाह सुब्हाना व तआला की याद में हमेशा मसरूफ व मशगूल रहते थे। दोस्तों, एक दफा आपका कस्बा रवाड़ी से मुसल गुड़गावा के इलाके में दूर एक बियाबान में बसेरा किए हुए थे। दोपहर का वक्त था, चिलचिलाती धूप थी और सख्त गर्मी का मौसम था। आपको बड़ी प्यास महसूस हुई जो कि आपकी कुव्वते बर्दाश्त से बाहर हो रही थी। आपने चारों जानब पानी तलाश किया मगर आपको पानी नहीं मिला। जब आप वापस लौटने ही वाले थे कि अचानक आपको दूर एक छोटा सा कुआं नजर आया। आप दौड़ते हुए उस कुएं के पास पहुँचे ताकि पानी पीकर अपनी प्यास बुझा सकें, मगर उस कुएं में ना तो कोई डोल था और ना ही कोई रस्सी थी जिसे खींचकर कुएं के पानी को ऊपर लाया जा सके। दोस्तों, आप रहमतुल्लाह अलैह ने सोचा कि डोल और रस्सी के बगैर पानी कैसे ऊपर आ सकता है। आप मायूस होकर वहाँ कुएं के पास ही बैठ गए ताकि कुछ देर के लिए आराम फरमा लें, तो वापस चलें या फिर डोल और रस्सी का कोई इंतजाम करें। आप इसी सोच में थे कि आपने देखा कि यकायक दो जंगली हिरन दौड़ते हुए आए और वो दोनों कुएं के किनारे पर पहुँचे। उन्होंने कुएं में झांका और फिर आसमान की तरफ देखा। उसके बाद जब उन्होंने अपने अपने मुंह नीचे किए तो इतनी देर में कुएं का पानी अल्लाह सुब्हाना व तआला की कुदरत से उछलकर किनारों तक पहुंच चुका था। दोस्तों, हिरनों ने जी भरकर पानी पिया और फिर उछलते कूदते हुए वहां से गायब हो गए। दोस्तों, बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह ये सारा मंजर देखकर बड़े हैरान हुए और खुश भी हुए, क्योंकि उन्होंने समझा कि वो भी अब अपनी प्यास बुझा सकेंगे। मगर जैसे ही वो कुएं के पास पहुँचे तो उन्होंने देखा कि कुएं का पानी अचानक से नीचे उतर गया। तो बाबा फरीदुद्दीन अब पहले से भी ज्यादा हैरान परेशान हुए और आपने दुआ के लिए हाथ उठाए और कहने लगे, ए रब्बे कादर, तूने हिरनों को तो पानी पिला दिया और वो सैर होकर चले भी गए, मगर मैं तेरा आजिज बंदा तेरी नेमत से क्यों महरूम रहा? मेरी कौन सी खता पर तेरी इस कदर नाराजगी हुई है कि तूने मुझे पानी से महरूम कर दिया है? दोस्तों, थोड़ी देर के बाद गैब से निदा आई, ए फरीद, तूने डोल और रस्सी का सहारा ढूंढा। तू ये समझा कि डोल और रस्सी के बगैर पानी कैसे ऊपर आएगा, जबकि हिरनों ने सिर्फ रब ताला का सहारा तलाश किया और उसी से मदद चाही। कि यही वजह है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने हिरनों की मदद की और वो पानी पीकर चले गए, जबकि तू पानी से महरूम रह गया। दोस्तों, कहा जाता है कि बाबा फरीदुद्दीन ये निदाए गैब सुनकर बड़े पशेमा हुए और उसी लम्हे वहाँ से चल दिए। बियाबान में आप अपनी जगह पर पहुँचे और दोबारा से इबादत में मसरूफ हो गए और अल्लाह सुब्हाना व तआला से तौबा इस्तिग़फ़ार करने लगे। उस अरसा में आपको पानी का एक कतरा तक भी मुयस्सर नहीं आया। एक रोज शिद्दते प्यास और किल्लते खुराक से खाक की एक मुट्ठी मुंह में डाली तो वो फौरन शक्कर बन गई। आपने उसे मजे लेकर खाना शुरू कर दिया तो उसी लम्हे गैब से आवाज आई कि ए फरीद, हमने तेरी रियाजत कबूल की है और तेरी तौबा को भी कबूल फरमाया है और तेरे दर्जात बुलंद किए हैं, तुझे शीरी सुखन बनाया है और गंज शकर का लक़ब अता किया है। दोस्तों, उस दिन से हजरत बाबा फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह को लोगों ने गंज शकर कहना शुरू कर दिया। दोस्तों, एक दफा हजरत बाबा फरीदुद्दीन ने 7 दिन तक मुसलसल रोजा रखा। 7वें दिन इफ्तार के बाद आप अपनी क़यामगाह से अपने मुर्शिद खास हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के पास जा रहे थे ताकि उनके साथ मिलकर रोजा इफ्तार करें। रास्ते में एक कीचड़ वाली जगह थी और उसकी वजह से फिसलन पैदा हो गई थी। तो हजरत बाबा फरीदुद्दीन जब वहाँ से गुजरने लगे तो आपका पाँव कीचड़ में फिसल गया, जिसकी वजह से आप वहाँ पर गिर पड़े। इस तरह आप कीचड़ में लथपथ हो गए थे और आपके मुंह में भी थोड़ी सी कीचड़ चली गई थी, मगर अल्लाह सुब्हाना व तआला की कुदरत से वो कीचड़ इंतहाई मीठी शक्कर में तब्दील हो गई। दोस्तों, इस वाक़े की निस्बत से भी आप रहमतुल्लाह अलैह को गंज शकर के नाम से पुकारा जाता है। दोस्तों, बाबा फरीदुद्दीन जिन दोनों अजूदन के कस्बा में क़याम पजीर थे तो वहाँ से एक सुदागर अपने दूसरे सुदागर साथियों के साथ गुजरा। ये सुदागर ऊँटों पर शक्कर के बोरे लाद कर बेचने के लिए दिल्ली जा रहे थे। जब बाबा फरीदुद्दीन ने उनसे पूछा
کہ उन ऊँटों पर लदे बोरों में क्या चीज भरी हुई है। तो उन सौदागरों ने हजरत बाबा फरीदुद्दीन के हुलिये को देखते हुए ये ख्याल जाहिर किया कि इन्होंने खरीदना तो कुछ है नहीं, ये महज पूछ रहे हैं और आपका सवाल संजीदगी से नहीं लिया, बल्कि उसका जवाब कुछ ये दिया कि ये नमक के बोरे हैं, आपको क्या चाहिए। तो बाबा फरीदुद्दीन समझ गए कि सौदागरों ने उनके साथ झूठ बोला है और वो उन्हें गरीब जानकर ऐसा जवाब दे रहे हैं। तो आपने उन सौदागरों से कहा, अगर तुम ये कहते हो कि इन बोरों में नमक है तो फिर नमक ही होगा। दोस्तों, सवालों जवाब के बाद सौदागरों ने अपनी राय ली। वो सौदागर जब दिल्ली पहुँचे और अपनी शक्कर फरोख्त करने के लिए बाजार में गए तो उन्होंने दुकानदारों से शक्कर का सौदा तय किया, मगर जब बोरे खोले गए तो उनमें शक्कर की बजाय नमक मौजूद था। ये देखकर वो सौदागर बड़े परेशान हुए। अब उन्हें हजरत बाबा फरीदुद्दीन दाई शक्कर रहमतुल्लाह अलैह का ख्याल आया। उन सौदागरों में से एक सौदागर ने कहा, मुझे महसूस होता है कि वो शख्स जरूर कोई वलीउल्लाह थे जिन्हें हमने धोखा देते हुए ये कहा कि इन बोरों में नमक है, और यकीनन यही वजह है कि अब ये शक्कर नमक में तब्दील हो गई है। दोस्तों, जब उन सौदागरों को अकल आई तो वो भागे भागे हजरत बाबा फरीदुद्दीन की खिदमत में हाजिर हुए और माफी मांगने लगे। तो आपने उनसे पूछा कि आखिर बात क्या है। तो वो कहने लगे कि आपने हमसे पूछा था कि इन बोरों में क्या है, तो हमने आपसे झूठ बोला था कि उन बोरों में नमक है, हालांकि उनमें शक्कर थी। तो बाबा फरीदुद्दीन ने कहा, अगर तुम कहते हो कि उन बोरों में शक्कर थी तो फिर शक्कर ही होगी। दोस्तों, तो बाबा फरीदुद्दीन की जुबान से जैसे ही ये मुबारक अल्फाज निकले तो उन्होंने बोरों को खोल कर देखा तो उनकी खुशी की इंतहा नहीं रही जब उन्होंने देखा कि उनकी शक्कर उन्हें दोबारा से वापस मिल गई है और उनके झूठ की वजह से जो नमक बन गया था वो फिर से शक्कर में तब्दील हो चुका है। दोस्तों, उसी दिन से आप गंज शक्कर यानी शक्कर का खजाना लक़ब से भी मशहूर हो गए। प्यारे दोस्तों, हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह जब दिल्ली तशरीफ लाए तो इस शहर में आप रहमतुल्लाह अलैह का कोई जाती मकान नहीं था, इसलिए एक सराय में आप रहमतुल्लाह अलैह ने कुछ दिन क़याम फरमाया। कुछ दिनों तक आप रहमतुल्लाह अलैह उस सराय में रहे। फिर दिल्ली के एक अमीर शख्स रवात अर्ज का मकान खाली हो गया, जो कि हजरत अमीर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह के नाना जान थे। तो हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह उस घर में मुंतकिल हो गए। दोस्तों, ये घर बहुत बड़ा था। इसकी 3 मंजिलें थी। इसकी पहली मंजिल में सैयद मोहम्मद किरमानी रहमतुल्लाह अलैह अपने अहलो एयाल के साथ रिहाइश पजीर थे, जबकि दूसरी और तीसरी मंजिल हजरत महबूबे इलाही रहमतुल्लाह अलैह ने ले रखी थी। दूसरी मंजिल पर आपने अपनी रिहाइश रखी थी और तीसरी मंजिल अपने मुरीदों और अकीदतमंदों के लिए मखसूस की हुई थी। दोस्तों, इस मंजिल में खाना वगैरह पकाने का एहतमाम भी किया जाता था। अभी इस मकान में रिहाइश रखे आपको थोड़ी मुद्दत ही गुजरी थी कि रवात अर्ज के बेटे, जो कि अपनी जागीरों पर गए हुए थे, वापस आ गए और अपना मकान फौरी तौर पर खाली कर देने के लिए कहने लगे। वो इस मकान में रहने वालों को इतनी मोहलत भी देने को तैयार नहीं थे कि वो अपने लिए कोई दूसरा मकान तलाश कर सकें। चूँकि वो जागीरदार आदमी थे और हुकूमत में भी उनका असर रसूख था, इसलिए कोई भी बात सुनने के लिए वो तैयार ही नहीं थे। उसके साथ उन्होंने हुकूमत के करिंदों को भी बुलवा लिया और फौरी तौर पर मकान खाली करवाने के लिए मजबूर करने लगे। दोस्तों, इस सारी सूरत हाल को देखकर हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने मजबूरन मकान को खाली कर देना ही मुनासिब समझा और आप रहमतुल्लाह अलैह उसी हालत में मकान से बाहर निकल आए कि आपके अकीदतमंदों ने अपने सरों पर आप रहमतुल्लाह अलैह की किताबें उठाई हुई थी। इन अकीदतमंदों में हजरत सैयद मोहम्मद किरमानी रहमतुल्लाह अलैह भी शामिल थे। इन किताबों के अलावा घर में और कोई भी सामान नहीं था। मकान से बाहर निकलकर आप रहमतुल्लाह अलैह इस शशोपंज में पड़ गए कि ना तो अब कोई ठिकाना है
اور نہ ہی جانے کے لیے کوئی اور جگہ ہے۔ دوستو، تھوڑی دور سراج دکاندار کا گھر تھا، جس کے سامنے ایک مسجد تھی جسے چھپر والی مسجد کہا جاتا تھا۔ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اس وقت تو اور کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا گھر ہے، تو آئیے دوستو اس گھر میں چلتے ہیں۔ چنانچہ آپ رحمت اللہ علیہ کے عقیدت مندوں نے آپ رحمت اللہ علیہ کی کتابیں اس مسجد کے اندر رکھ دیں، اور آپ رحمت اللہ علیہ نے مسجد میں قیام فرمایا۔ آپ کے مخلص عقیدت مند سید محمد کرمانی رحمت اللہ علیہ نے بھی اپنے اہل و عیال کے ساتھ مسجد کی سیڑھیوں پر ہی رات گزار دی۔ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قدرت دیکھیے کہ روات ارض کے بیٹوں نے اپنی دولت اور اقتدار کے گھمنڈ میں جس بے دردی کے ساتھ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ اور آپ رحمت اللہ علیہ کے عقیدت مندوں کو اپنے گھر سے نکالا تھا، اسی رات اس مکان میں ایک زوردار آگ بھڑک اٹھی۔ آگ پر قابو پانے کی بہت زیادہ کوششیں کی گئیں، لیکن آگ پر قابو نہ پایا جا سکا۔ تھوڑی ہی دیر میں یہ بلند و بالا عمارت جل کر راکھ ہو گئی اور ملبے کا ڈھیر بن گئی۔ یہ یقیناً حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کے صبر و برداشت کا نتیجہ تھا، اور اولیاء اللہ کے مخالفین کے لیے ایک عبرت کا نشان بھی تھا، جو دیکھنے والوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور اسے محسوس بھی کیا۔